मुअज़्ज़ज़ सामीन गिरामी कदर, गुज़िश्ता खुतबे में हमने आपके सामने ये बात रखी थी कि किताबुल्लाह कई मरतबा कुरान के लिए इस्तेमाल होता है, किताबुल्लाह कई मरतबा कुरान और सुन्नत के बारे में इस्तेमाल होता है, और किताबुल्लाह कई मरतबा सिर्फ हदीस के मानों में इस्तेमाल होता है, और उसकी आपके सामने मिसालें रखी थी। दूसरी बात ये रखी थी कि कुरान का फहम, कुरान की समझ सबसे ज़्यादा इस उम्मत में किसको आई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सहाबा को। अगर कुरान को बराह रास्त समझने का किसी को हक होता, वो किसको होता? सहाबा को। लेकिन अगर सहाबा ने भी बगैर हदीस के कुरान पाक को समझने की कोशिश की, उनको ठोकर भी लगी, उनसे इज्तिहादी गलतियां भी हुई, और उनकी इस्लाह कैसे हुई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के जरिए से। अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अमनु। अल्लाह कह रहा है कुरान पाक में, वो लोग जो ईमान लेके आए और अपने ईमानों के साथ खलत मलत ना किया, अपने ईमानों को जुल्म के साथ मिक्स ना किया, मिलाया ना, उन्हीं के लिए अमन है और वही हिदायत याफ्ता है। यानी जो बंदा अपनी जान के ऊपर जुल्म नहीं करेगा उसी को अमन मिलेगा, वही हिदायत याफ्ता होगा। अपनी जान के ऊपर जुल्म करने वाले ना सीधे रास्ते के ऊपर है ना अमन के ऊपर है। सहाबा के ऊपर ये आयत बड़ी मुशक्कत वाली, बड़ी अजीबो गरीब अंदाज में असर अंदाज हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आके पेश हुए, ए अल्लाह के रसूल, ये अल्लाह ने क्या बात कह दी कि अपनी जानों पे जो जुल्म ना करे, अपने ईमान को जुल्म के साथ मिक्स ना करे। ऐसा कौन होगा जो अपनी जान पे जुल्म नहीं करता होगा? कौन है जो गुनाहों से पाक है? ये है बराह रास्त कुरान पाक को समझने का नतीजा। साहबा परेशान है, साहबा बेचैन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आ रहे हैं। अल्लाह ने ये कितनी सख्त आयत नाज़िल फरमा दी है, हम में से कोई जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता, हम हलाक हो गए, हम बर्बाद हो गए। ये इतनी सख्त आयत है। अल्लाह कह रहा है अमन भी उसके लिए, हिदायत याफ्ता भी वही है जो जुल्म के साथ अपने ईमानों को, अपनी जानों को जुल्म के साथ इख्तलात ना करे, मिक्स ना करे। लम यल्बिसू, अपने ऊपर पहनाए ना जुल्म को। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराना शुरू हो गए। कहा तुमने क्या समझा कुरान को? आका आप बता दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुमने कुरान की आयत नहीं पढ़ी? इन्न शिरक लज़ुल्मुन अज़ीम, शिरक जुल्म अजीम है। इस आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत शिरक की नफी कर रहे हैं कि जो बंदा अपनी जिंदगी में एक मर्तबा बगैर तौबा के शिरक करता हुआ दुनिया से चला गया, फिर कभी उसको अमन नहीं मिलेगा, फिर वो हिदायत याफ्ता नहीं है। इससे मुराद शिरक है। मेरे भाइयों, कुरान फहमी के आज मुआशरे के अंदर बहुत बहुत बड़े दावेदार मौजूद हैं, जैसे पिछले खुतबे में आपके सामने रखा। हमारे फहम के मुताबिक समझिए। आप कौन हैं? लुगत के मास्टर के जरिए समझिए, जुबान के जरिए समझिए, मरकज और मिल्लत के जरिए समझिए। एक साहिब तो ऐसे माशाल्लाह पैदा हुए हैं, उनको जब दलाइल दिए गए कि कुरान पाक को कैसे समझोगे, नमाजों को, ज़कात की परसेंटेज को, हज को, उनके अमूर को, नमाज के कफियत को, सजदे को, रकू को, बात तो एक जेन्युइन थी, लॉजिक थी। उसने क्या किया? 10 जिल्दें कुरान पाक की लिख ली। 10 जिल्दें लिखने के बाद परवेज साहब कहते हैं अब जिसने कुरान पाक को समझना वो मेरी 10 जिल्दों के जरिए समझे, नाउज़ुबिल्लाह। बुखारी और मुस्लिम के जरिए ना समझे, तेरी 10 जिल्दों के जरिए समझे। व इज़ा हललतुम फस्तादू, कुरान की आयत है, व इज़ा हललतुम फस्तादू। जब तुम इहराम उतार दो, हाजी या उम्रे से फारिग हो जाओ, फस्तादू, शिकार किया करो। यह कुरान में अल्लाह का हुक्म है। कौन फैसला करेगा कि इहराम उतारने के बाद शिकार फर्ज है, वाजिब है, सुन्नत है, नफल है? कौन फैसला करेगा? बताइए। कुरान पाक में तो मुजर्रद आ गया, वइज़ा हललतुम फस्तादू, जो भी इहराम उतारे वो शिकार करे। आप उम्रा करने के लिए जाते हैं, हज करने के लिए जाते हैं, क्या उसके बाद शिकार करते हैं? किसने फैसला किया?
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ فیصلہ کن اتھارٹی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بغیر آئیے قرآن سمجھنے کی کوشش. آپ صحابہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے بغیر قرآن سمجھنے کی کوشش کرتے تھے تو پریشان ہو جاتے تھے. حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود. عدی بن حاتم کہتے ہیں یہ آیت نازل ہوئی کلو واشربو، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کھاتے رہا کرو. سحری کا وقت اللہ رب العزت بیان فرما رہے ہیں قرآن پاک میں کس وقت تک؟ یہاں تک کہ سفید دھاگا اور کالا دھاگا علیحدہ علیحدہ نہ ہو جائے. حضرت عدی بن حاتم اور لوگوں اگر قرآن پاک کو براہ راست سمجھنے کا سب سے بڑا کوئی حقدار ہوتا تو کون ہوتے صحابہ؟ یہ براہ راست سمجھ رہے ہیں. عدی بن حاتم رات کو کیا کیا؟ اپنی چارپائی کے سرانے ایک کالا دھاگا رکھ دیا اور ایک سفید دھاگا رکھ دیا. ساری رات دیکھتے رہے کہ کب سفید دھاگا کالے دھاگے سے الگ ہوتا ہے. روشنی جب اچھی بلی ہوگی تب علیحدہ ہوا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آر روزہ تو بڑا دیر تک کھانے پینے کی اجازت ہے. نبی کریم نے کہا تو نے کیا سمجھا؟ کہا قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی ہے سفید دھاگا کالے دھاگے سے علیحدہ نہ ہو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ کالے دھاگے سے مراد رات کا جانا ہے اور سفید دھاگے سے مراد صبح کا آنا ہے. یہ صحابی رسول ہیں. قرآن پاک کو اگر براہ راست حدیث کے بغیر سمجھیں گے اجتہادی خطا کا خطرہ موجود ہے. قرآن پاک کیسے سمجھا جائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ذریعے سمجھا جائے گا. دو نقطے آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں. ایک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی وہی ہوتی ہے. پہلا نقطہ پچھلے جمعے آپ کے سامنے یہ رکھا تھا. یہ کہاں سے فلسفہ آیا؟ ہاں یہ بات ضرور ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو احادیث ہیں وہ وہی ضرور ہیں، ان کے اوپر اللہ کا چیک اینڈ بیلنس موجود ضرور ہے، لیکن وہ الفاظ نبی محترم کے ہیں. بعض حدیثیں ایسی بھی ہیں کہ جن کے اندر الفاظ بھی اللہ کے ہیں، جن کو کیا کہتے ہیں؟ حدیثیں قدسی. الفاظ بھی اللہ کے موجود ہیں. تو وحی کی دو قسمیں. پہلی بات قرآن اور حدیث، اور یہ قرآن اور سنت سے واضح ہے کہ وحی کی دو ہی قسمیں ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. نبی کریم اپنی مرضی سے بولتے ہی نہیں، جب بھی بولتے ہیں وحی کے تابع ہو کے بولتے ہیں. دوسری بات قرآن پاک کو جب بھی سمجھا جائے گا کس سے سمجھا جائے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے ذریعے. میرے بھائیوں کھلے دل سے ایک بات بتلاؤ، کتنے افسوس کی بات ہے افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. بعض کے اوپر ایمان لاتے ہو اور بعض کو چھوڑ دیتے ہو. اس بات کو تو تم نے اور میں نے مان لیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ قرآن ہے، ہم نے مان لیا. کیوں مانا؟ ذرا غور کرنا اس بات کے اوپر. کس نے کہا یہ قرآن ہے؟ کس نے کہا؟ نبی کریم نے. اللہ کا پتہ، اللہ کو آپ نے دیکھا ہے؟ نہیں. اللہ کو میں نے دیکھا؟ نہیں. کس نے اللہ کی خبر دی؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے. کس نے بتلایا؟ یہ آسمان سے ایک فرشتہ جبریل امین نامی آتا ہے، مجھ سے کلام کرتا ہے. نبی کی یہ حدیث تو مان لی کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور نبی کریم کی باقی حدیثوں کو چھوڑ دیا. اور میرے بھائیوں یہ قرآن پاک ہی اس وقت تک ماننا نہیں جا سکتا. جو بندے آج معاشرے میں یہ بات کرتے ہیں صرف قرآن صرف قرآن، اللہ کی قسم وہ عقلی اور منطقی طور کے اوپر بھی جھوٹے ہیں. قرآن ان پہ نازل ہوا ہی نہیں. ثابت کریں یہ اللہ کی کتاب ہے. اس کتاب کو اللہ کی کتاب ثابت کرنے کے لیے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ضروری ہے. پہلی وحی کون سی نازل ہوئی؟ بڑی دفعہ آپ کو یہ مثال یاد کروانی ہے، یاد کریں کون سی نازل ہوئی. اقرا کہاں پہ ہے؟ 30ویں پارے میں. قرآن کہاں سے شروع ہو رہا ہے؟ سورت فاتحہ سے شروع ہو رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اقرا پہلی وحی ہے. قرآن کی ابتدا کہاں سے ہونی چاہیے تھی؟ اقرا سے ہونی چاہیے. جو پہلے وحی آئی قرآن کو شروع اقرا سے ہونا چاہیے. شروع سورت فاتحہ سے ہو رہا ہے. نبی کی یہ بات تو تم نے مان لی کہ اقرا کو 30ویں پارے میں آخر میں رکھا جائے گا، فاتحہ کو یہاں رکھا جائے گا، بقرہ کو یہاں رکھا جائے گا، مائدہ نساء کو آل عمران کو یہاں رکھا جائے گا. بعض باتوں میں مان لاتے اور بعض باتوں کو چھوڑ دیتے. حضرت امام مالک نے اسی لیے فرمایا تھا نبی کریم، میرے بھائیوں جو سنت ہے نا یا حدیث ہے، اس کے بغیر اسلام کا تصور ہی نہیں ہے. حدیث کے بغیر اسلام کا تصور ہی نہیں ہے. اور حدیث کے بغیر
اسلام میں کوئی عمل بھی قبول و منظور ہی نہیں ہے، یہ بات بھی یاد رکھیے۔ سنت کے بغیر کوئی عمل بھی قابل قبول اللہ کوئی نہیں ہے۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ اتنی عام فہم بات ہے، کتنی لا تحرک بہ لسانک۔ قرآن پاک نازل ہوا کرتا تھا نا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے اس کو یاد کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اللہ نے کیا کہا؟ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ۔ قرآن پاک کو حفظ کرنے کے چکر میں جلدی جلدی یاد کرنے کے لیے اپنی زبان کو تیزی سے حرکت نہ دیا کر۔ ان علینا جمعہ، ان علینا جمعہ وقرآن، ہماری ذمہ داری ہے اس کو جمع کرنا، تیرے سینے میں محفوظ رکھنا، اس کی تلاوت ہمارے ذمہ۔ اور پھر کیا کہا؟ ثم ان علینا بیان، اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے۔ اور بیان کا طریقہ کیا بتایا؟ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ۔ ہم نے یہ قرآن پاک آپ پہ نازل کیا تاکہ آپ لوگوں کو کھول کھول کے بیان کریں کہ اللہ نے اس میں نازل کیا کیا۔ میرے بھائیو، لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة